آڈیو قرآن سنتے ہوئے سجدہ تلاوت کا پتہ نہیں چلتا، اس صورت میں کیا کیا جائے؟ آڈیو قرآن سنتے ہوئے وہ چونکہ ریکارڈڈ ہوتا ہے، لہٰذا اس میں سجدہ تلاوت واجب نہیں ہوتا، تو پتہ نہ ہو تو کوئی حرج نہیں ہے. ویسے ایک مسلمان کو پتہ ہونا چاہیے، قرآن میں کل 14 سجدے ہیں، سجدہ تلاوت پتہ ہونا چاہیے کہ کہاں کہاں ہیں.